سیون سی نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ حیدرآباد میں دن دہاڑے ایک جویلری شاپ میں برقع پوش غنڈوں نے سونے کی دکان کے مالک پر چاقو سے حملہ کرتے ہوئے اسے ڈرا دھمکا کر زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ حیدرآباد کے مضافتی علاقے مٹچل میں واقع جگدمبا جویلری شاپ میں دو لوٹیروں نے برقع پہنے سونے کی دکان پر آئے اور دکان کے مالک کے گلے پر چاقو سے وار کرتے ہوئے سونے اور زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ یہ واردات دکان میں لگے سی سی ٹی وی کیمرے میں قید ہو گئی، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ برقع پوش لوٹیروں نے چند منٹوں میں ہی زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ پولیس اس واقعے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے لوٹیروں کی تلاش شروع کر دی۔ بیورو رپورٹ، سیون سی نیوز۔